الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہر قسم کی تعریف و توصیف کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہمیں اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا جس نے ہم اور آپ کو زندگی کے ایک عظیم مقصد عطا فرمایا اور جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں زندگی جینے کا سلیقہ سکھلایا اور آخرت میں کامیاب اور کامران ہونے کا راستہ بتلایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے دین کی ہر بات سکھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات کو سکھلانے بسلانے کے لیے اس دنیا کے مسائل کو حل کرنے کے جو آسمانی طریقے ہیں اللہ تعالی کے بتائے ہوئے طریقے ہیں ان کو سمجھانے کے لیے اور ان پر عمل پیرا ہونے کے لیے اور رہتی دنیا تک سبھی انسانوں کے لیے نمونہ بن کر دکھلانے کے لیے مبعوث فرمایا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے اس کام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی اس ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے انجام دیا جنہوں نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر جینے کا سلیقہ سکھلایا اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی پانے کا راستہ بتلایا اور سب سے بڑھ کر اپنی ہر بات پر خود کو نمونہ بنا کر پیش فرمایا ہے۔ حاضرین جمعہ، ایک مسلمان کی حیثیت سے یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر
شیطان ابلیس اور اس کی ذریت ہماری اور آپ کی دشمن ہے، ایک ایسی دشمنی ہے کہ ہم اور آپ ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے اس وقت سے وہ ہمارا دشمن ہے، اور جب تک ہم اور آپ اس دنیا کو چھوڑ کر نہیں چلے جائیں گے وہ ہمارے پیچھے لگا رہے گا۔ ایک ایسا دشمن ہے کہ ہم اس کی طرف سے غافل ہو سکتے ہیں لیکن وہ ہماری طرف سے غافل نہیں ہوتا ہے، ہم اس کو نظر انداز کر سکتے ہیں لیکن وہ ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتا ہے۔ ہم اور آپ شاید زندگی کے دیگر معاملات کو اہمیت زیادہ دیتے ہوں لیکن اس کی زندگی میں ہماری اور آپ کی گمراہی اور ہماری اور آپ کی پریشانی سے بڑا کوئی مقصد نہیں ہے، وہ صبح و شام ہمارے سامنے ہیں، وہ ہماری خلوت تنہائی میں بھی ہمارے ساتھ ہے، ہماری جلوت ہماری محفلوں میں بھی ہمارے ساتھ ہے، ہماری خوشیوں میں بھی وہ ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے، ہمارے غم تکلیف پریشانیوں کے وقت بھی وہ ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے۔ ایک ایسا دشمن ہے جو کسی پل ہم اور آپ کو آزاد نہیں چھوڑتا ہے، وہ ہر پل لگا رہتا ہے کہ ہم اور آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے اس دنیا سے گمراہ کر لے جائے۔ بھائیو یہ بات یاد رکھو کہ ابلیس شیطان جو ہمارے اور آپ کے پیچھے لگا ہے اس کا ایک مقصد ہے کہ جس آدم کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے میں ہمیشہ کا جہنمی قرار دیا گیا، اس آدم کے اولاد کو بھی میں ہمیشہ کا جہنمی بنا کے چھوڑوں گا، یہی اس کا مقصد ہے۔ کبھی وہ اسی مقصد میں سیدھے کامیاب ہو جاتا ہے تو بہت خوش ہوتا ہے، اور کبھی اس مقصد میں کامیاب نہ ہو تو اس سے کم درجے میں انسان کو گمراہ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور رفتہ رفتہ اسے مشرک کافر بنانے کے چکر میں پڑ جاتا ہے۔ لیکن بھائیو قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو ایک چیز اور بتاتی ہیں، اور وہ بات یہ ہے کہ شیطان کی ہمارے اور آپ کے ساتھ جو محنت ہے، جو کوشش ہے، ہمارے پیچھے جو وہ لگا ہوا ہے، جو اس کی جستجو ہے، وہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ ہم اور آپ کو گمراہ کر دے، اس کی ایک کوشش یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ ہمیں طرح طرح کی تکلیفوں میں مبتلا کرے، طرح طرح کی پریشانیوں میں مبتلا کرے، ذہنی پریشانیاں، جسمانی پریشانیاں، طرح طرح کی تکلیفیں، وہ ہم اور آپ کو تکلیفوں میں مبتلا کرنا چاہتا ہے، اس لیے کہ بنی آدم کو تکلیف دے کر بھی اسے خوشی ملتی ہے، اور اس سے آگے وہ یہ بھی جانتا ہے کہ اکثر انسانوں کو خوشحالی کے راستے سے گمراہ نہیں کر سکا تو پریشانی کے راستے سے وہ گمراہ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ وہ اکثر انسان کو اس لیے بھی پریشان کرتا ہے کہ ایک پریشان حال آدمی کو سیدھے راستے سے ہٹا لے جانا زیادہ آسان ہوتا ہے، اسی لیے شیطان مردود نہ صرف یہ کہ شبہات پھیلاتا ہے، شہوات کے فتنوں میں انسان کو لے کر جاتا ہے، شیطان انسانوں کو جہاں تک ہو سکے طرح طرح کی تکلیفیں دینے پہ بھی آمادہ رہتا ہے، وہ انسان کو ستاتا رہتا ہے تاکہ اس تکلیف کی حالت میں پھر اسے یہاں سے بہکا کر اللہ تعالیٰ سے دور لے جائے، نافرمانی کے راستے پہ ڈھکیل لے جائے۔ حاضرین گرامی یہ بنیادی بات ہم اور آپ کو ہر پل یاد رکھنی چاہیے، یہ بنیادی مسئلہ ہم اور آپ کو ہر پل اپنے دل و دماغ میں تر و تازہ رکھنا چاہیے، ہمیں پوری طریقے سے چوکنا رہنا چاہیے کہ شیطان ہم پر کس کس راستے سے حملہ آور ہو رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آدم و ابلیس یعنی انسان اور شیطان کا رشتہ، اور شیطان انسان کے پیچھے کیا کچھ کرتا ہے، اگر اس پر بات کی جائے تو ہفتوں بات ہو سکتی ہے، لیکن آج میں نے صرف ایک اہم مسئلے کا تذکرہ کرنا مناسب سمجھا۔ حاضرین گرامی شیطان مردود انسان کے پیچھے جن راستوں سے پڑتا ہے، جن راستوں سے انسان کو ستاتا ہے، پریشان کرتا ہے، اس کی دین میں بھی خلل پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے صبح و شام کے معمولات میں بھی خلل پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ راستہ ہے وسوسے کا راستہ۔ انسان کے دل میں وسوسے ڈالنا، طرح طرح کے خیالات ڈالنا، خاص طور پر شک و شبہ پیدا کرنا، بہت سارے کام جو اس نے کیے ہیں ان کاموں کے بارے میں یہ شک پیدا کرنا کہ تو نے نہیں کیا، صحیح نہیں کیا، فلاں غلطی ہو گئی، تیرا عمل قبول نہیں ہوا، تیرا کام صحیح نہیں ہوا، تیری عبادت صحیح نہیں ہوئی، یا آدمی کے دل و دماغ میں ایسے شبہات پیدا کرتا ہے کہ آدمی شبہ کی بیماری کا شکار اگر ہو جاتا ہے تو پھر
نہ وہ کہ سکون سے نماز پڑھ سکتا ہے، نہ سکون سے وضو کر سکتا ہے، نہ سکون سے پاکی حاصل کر سکتا ہے، نہ سکون سے وہ صبح و شام کر سکتا ہے، وہ اپنے دل و دماغ میں آنے والے خیالات سے پریشان رہتا ہے۔ ایسے خیالات جو اس کی عبادتوں کو بھی متاثر کرتے ہیں اور اس کے اپنے معمولات زندگی کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ وسوسہ شیطان کا ایک بڑا ہی کامیاب ہتھیار ہے، جس کے ذریعے وہ بنی آدم کو، انسان کو تکلیف بھی دیتا ہے اور جس کے ذریعے وہ انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، اس عنوان کے انتخاب کی ایک بہت بڑی وجہ، اور وہ وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے سوالات ہم تک آتے ہیں، اپنی اپنی ضرورت کے مطابق لوگ سوالات کرتے ہیں۔ پچھلے دنوں اگر میں آپ کو بتانا چاہوں تو بلا مبالغہ 8-10 ایسے لوگوں کے کال، ایسے لوگوں کے مسائل ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ اسی پریشانی میں مبتلا ہیں، وسوسہ شیطان ان کو وسوسے میں ڈالے ہوئے۔ میں آپ کو بتاؤں، ایک خاتون نے رابطہ کیا، وہ یہ کہتی ہے کہ میں پورے 2 ہفتے سے نماز نہیں پڑھ سکی ہوں۔ وجہ کیا ہے؟ کہا وجہ یہ ہے کہ میں نماز کے لیے کھڑی ہوتی ہوں تو میں نیت کرتی ہوں دل میں، پھر مجھے خیال آتا ہے کہ مجھے نیت زبان سے بھی کر لینا بہتر ہے، میں زبان سے نیت کرتی ہوں، پھر مجھے خیال آتا ہے کہ نیت میں جو الفاظ میں نے ادا کیے ان الفاظ کو، نیت اس نے اردو میں کی ہے اور اردو میں کوئی تجوید نہیں ہے، لیکن وہ کہتی ہے کہ مجھے نماز نیت میں کے اندر خیال یہ آتا ہے کہ شاید نیت کے الفاظ ادا کرتے ہوئے تجوید کے ساتھ میں نے نیت نہیں ادا کی، اب تجوید سے میری نیت نہیں ہوئی تو نیت صحیح نہیں ہوئی، نیت صحیح نہیں ہوئی تو میری نماز صحیح نہیں ہوئی، اور جب میری نماز صحیح نہیں ہوئی تو میں نماز پڑھ کر فائدہ کیا؟ کہتی ہے کہ ایک نماز کے لیے کھڑی ہوتی ہوں یہی سوچ کر پیچھے آ جاتی ہوں، 2 ہفتوں سے میں نے ایک نماز بھی نہیں پڑھی ہے۔ سبحان اللہ، آپ سوچیں یہ وسوسہ انسان کو کتنا پریشان کرتا ہے۔ ایک بھائی نے رابطہ کیا، اس بھائی کی آپ پریشانی کا اندازہ لگائیں، کہتا ہے میں حمام میں جاتا ہوں، حمام پاک صاف ہے، اٹیچ باتھ روم ہے بالکل پاک صاف ہے، باتھ روم ٹوائلٹ بھی پاک ہے، حمام کا جو علاقہ وہ بھی پاک ہے، سب کچھ ہے، میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ ہو سکتا ہے استنجا کرتے ہوئے مجھ سے پہلے جو گئے ہیں انہوں نے احتیاط نہ کی ہو، پیشاب کا کوئی چھینٹا ہو سکتا ہے بکیٹ پہ لگ گیا ہو، ہو سکتا ہے جو پانی میں کھول رہا ہوں اس میں وہ پیشاب کا قطرہ گیا ہو، ہو سکتا ہے جب وضو کے لیے پانی لے رہا ہوں اسی قطرے والا پانی میرے حصے میں آیا ہو۔ اس قدر زیادہ یہ خیال مجھے پریشان کرتا ہے، کئی مرتبہ وضو کر کے بھی مجھے لگتا ہے کہ میں پاک ہی نہیں ہوا ہوں۔ سبحان اللہ، آدمی یہ کہہ رہا ہے پاک ہی نہیں ہوا ہوں۔ ایک اور صاحب رابطہ کرتے ہیں، کہتے ہیں میری اپنی جوائنٹ فیملی ہے، جوائنٹ فیملی میں میرا معاملہ ہے کہ میں جب وضو کرنے جاتا ہوں مجھے خیال آتا ہے کہ میرے گھر کی بعض خواتین چھوٹے بچوں کے پیشاب وغیرہ کے کپڑے دھلنے کے بعد وہ نل کے اوپر رکھ دیتے ہیں، میں یہ سوچتا ہوں نل پلاسٹک کا ہے، دیکھیے شیطان بھی کیسا عجیب کھیل کھیلتا ہے، میں سوچتا ہوں نل پلاسٹک کا ہے اور پلاسٹک کے اس نل سے ہو سکتا ہے کہیں وہ پیشاب کے دھلے ہوئے کپڑوں کا پانی کہیں نل میں چلا نہ گیا ہو اور میں جب کھولوں تو کہیں اس کے اندر ناپاکی نہ آ گئی ہو۔ ایک صاحب نے رابطہ کیا، وہ کہتے ہیں میرے دماغ میں یہ خیال ہمیشہ پریشان کرتا ہے کہ میں جب بھی وضو کرنے جاتا ہوں، جب بھی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، مجھے خیال آتا ہے یہ جو حکومت کی طرف سے پانی نل میں آتا ہے یہ گندی نالی کے بازو سے ہی اس کا پائپ گزرتا ہے، اس کی کیا گارنٹی ہے کہ پانی کا پائپ نہیں ٹوٹا ہوگا، گندی نالی کا پائپ نہیں ٹوٹا ہوگا، گندی نالی کا پانی اس میں نہیں گیا ہوگا، ہو سکتا ہے بہت سارے پانی کے اندر تھوڑی سی گندگی آ گئی ہوگی اور وہ گندگی میرے ہی حصے میں آئی ہوگی۔ سبحان اللہ، میرے بھائیوں میں آپ کو اگر بتانا چاہوں لوگ کس قدر اس وسوسے کی بیماری سے پریشان ہیں آپ حیران رہ جائیں گے، اور اس سے بڑھ کر بڑی پریشانی اور مصیبت یہ ہے کہ ایسے احباب کو، ایسے خواتین کو جب اہل علم جواب دیتے ہیں بیچاروں کو جواب پر اطمینان نصیب نہیں ہوتا ہے، جواب پورا ہے ان کو لگتا ہے ہاں میرا سوال کا جواب مل گیا، 2 منٹ نہیں گزرتے دوبارہ فوراً کال کرتے ہیں، آپ نے جو بتایا وہ سمجھ میں تو آیا لیکن میرے دل کو تسلی نہیں ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ، میرے بھائیوں آج آپ کو جو بات میں بتانا چاہتا ہوں یہ واقعات صرف نمونے کے طور پہ چند بتائیں، ورنہ جو واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں ہم جیسے اہل علم کے پاس آتے ہیں بلا مبالغہ بیسیوں ہیں اور ایسے وسوسے کے بیمار ہمارے اور آپ کے درمیان ہیں کہ ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ آج
उनके लिए भी और हम सब के लिए भी ये जानना जरूरी है कि वसवसे की हकीकत क्या है। मुहक्किकीन ने लिखा है कि इस वसवसे का ताल्लुक मेडिकल कंडीशन से भी हो सकता है, आदमी की सेहत के मामलात से भी हो सकता है। डॉक्टरों का अपना यह है कि इंसान की तबीयत में बसा औकात खलल आता है, इस किस्म के वसवसे की कैफियत पैदा होती है। अगर डॉक्टर आपकी बीमारी की तशखीस करते हैं और उसके लिए कोई दवा तजवीज करते हैं, आप उस दवा का इस्तेमाल कीजिए, आप उस दवा का इस्तेमाल कीजिए और अल्लाह ताला से शिफा की यकीन रखते हुए अल्लाह से शिफा की दुआ कीजिए। एक तो यह काम आपको करना है और दूसरी बात जो असल में आज मुझे आपके सामने बयान करनी है वो ये कि यह वसवसा शैतान का बड़ा ही कामयाब हथियार है। वो इंसान को सीधे रास्ते हटाना भी चाहता है, आपको आपकी नमाज से गाफिल करना चाहता है, आपको आपकी तहारत से गाफिल करना चाहता है, आपको आपकी पाकी सफाई के बारे में शुभहात में मुबतला करना चाहता है, आपके अपने दीनों ईमान में खलल डालना चाहता है, आपको अल्लाह ताला की बंदगी के रास्ते से दूर ले जाना चाहता है। और अगर आपकी इबादत और बंदगी में आपको गुमराह करने में नाकाम हो जाए तो फिर कम से कम वो ये कोशिश करता है कि वो आपकी जिंदगी में आपको बेचैन रखे, बेकरार रखे, परेशान रखे, आपकी जिंदगी का सुकून खत्म हो जाए, आपकी जिंदगी से चैन रुखसत हो जाए। मेरे भाइयों, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह बात बताई कि शैतान का इंसान के पीछे ऐसे लगना, ये अल्लाह ताला की इस दुनिया के अंदर इंसान और शैतान की जो जंग है, जो लड़ाई है, उसका एक हिस्सा है। अल्लाह तबारक व तआला ने जहां शैतान को यह मौका दिया कि वो वसवसों के जरिए बनी आदम को परेशान भी करे, उनके अंदर आजमाइश का सबब बने, वहीं अल्लाह ताला ने बनी आदम के लिए इंतजाम किया कि इन वसवसों की जो तकलीफ है, इन वसवसों की जो परेशानी है, ये जो वसवसों का सिलसिला है, ये जो वसवसों का मामला है, इनसे छुटकारा पाने, नजात पाने के सारे रास्ते अल्लाह ताला ने सिखला दिए। अब इंसान और बनी आदम, इंसान और शैतान का यह मामला क्या है? शैतान को अपने वसवसे को इस्तेमाल करने का सलीका आता है, वो जानता है कि किस इंसान को कैसे वसवसे में मुब्तला करना है। वहीं मसला आता है बनी आदम का कि बनी आदम में से बहुत कम ऐसे लोग हैं जो कुरान और सुन्नत के बताए हुए उस रास्ते को जानते हो कि जिस रास्ते से इस वसवसे का तोड़ किया जा सकता है, जिस रास्ते पे चलकर इन वसाविस का मुकाबला किया जा सकता है। ये जो वसवसे की बीमारी है, इससे छुटकारा पाने का जो इस्लामी शरीयत में इंतजाम है, उसकी तरफ से बहुत कम लोग वाकिफ हैं और उसी का नतीजा है ये सारे वाकियात जिनका कुछ नमूना मैंने बताया। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी बात कही है, आप ये ना समझें कि ये मामला ऐसे गिने चुने चंद लोगों का है। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि शैतान वसवसे का हथियार हर इंसान के खिलाफ इस्तेमाल करता है, हर इंसान के खिलाफ इस्तेमाल करता है, खास तौर पर जब आदमी ज्यादा दीनदार बनना चाहता है। गाफिल आदमी है, उसे परवाह नहीं, जैसे के तैसे जिंदगी चल रही, सही हो रहा है गलत हो रहा है परवाह नहीं, तो शैतान उसे वैसे ही गुमराह करके खुश हो जाता है। लेकिन जो आदमी जरा सा अपने दीन के बारे में हसास होता है, जरा चौकन्ना होता है, अलर्ट होता है, सोचता है कि मुझसे कोई गलती नहीं होनी चाहिए, शैतान ऐसे हर इंसान पे हमला करता है। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया है। और आप देखें, आपकी नमाज में वसवसे आते हैं, आपके वजू में पाकी में आपको वसवसे आते हैं, आप नहाकर फारिग होते हैं, ख्याल आता है कहीं आपका हाथ आपकी शर्मगाह को तो नहीं लग गया ला इल्मी में, आप वजू करके फारिग होते हैं, आपको ख्याल आता है कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने नाक में पानी लेना छोड़ दिया, भूल गया हूं, कहीं मैंने कुल्ली करना तो भूला नहीं दिया, आपको ख्याल आता है कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं मसह करना भूल गया हूं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझसे कोई रुकन छूट गया हो। वजू में मुस्तकिल आपके वसवसे, नमाज में आपके वसवसे, कहीं ऐसा तो नहीं पहली रकात में मैंने कितने सजदे किए थे, दूसरी रकात में मैंने कितने सजदे किए थे, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरा रुकू छूट गया था। ये वो वसवसे हैं जो हर उस इंसान के दिल में आते हैं जो इंसान अपनी इबादत और अपने मामलात के सिलसिले में एहतियात करना चाहता है। इस एहतियात को शैतान वसवसे में तब्दील करने में कामयाब हो जाता है, आपकी इस एहतियात को वसवसे की शक्ल देने में वह कामयाब हो जाता है। सुबहानअल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से ऐसे ऐसे वाकियात मुझको और आपको मिलते हैं जो वसवसे की अलग अलग शक्लों को बताते हैं। मैं आपके सामने एक दो वाकियात बताता हूं कि सहाबा के साथ ये वसवसे का मामला होता था।
صحابہ کرام کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا تھا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں, مسند احمد اور سنن ابی داود کی روایت ہے کہ ایک شخص آیا اللہ کے نبی کے پاس, یعنی ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس آئے, کہنے لگے اللہ کے نبی دل میں ایسے ایسے خیالات آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں, دل میں ایسے ایسے خیالات آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ ان خیالات کو زبان پر لانے کے مقابلے میں جل کر کوئلہ ہو جانا اچھا لگتا ہے. یعنی شیطان ایسی ایسی باتیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں ڈالتا ہے ہمارے دل و دماغ میں کہ وہ خیالات اگر زبان پہ آ جائیں ڈر لگتا ہے کہ اس سے تو اچھا ہے کہ ہم جل کے کوئلہ ہو جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی تسلی دی, میں اس کا تذکرہ کروں گا آپ کے سامنے. لیکن آپ دیکھیں کہ صحابہ جیسے ایمان والوں کے ساتھ بھی وسوسے کی آزمائش ہوتی تھی, شیطان ان کے پیچھے بھی پڑا رہتا تھا. اور کیسی باتیں, دوسری حدیث میں یہ بات سراحت کے ساتھ آئی, صحیح مسلم وغیرہ کی روایت میں یہ بات آئی کہ شیطان تم میں سے ایک آدمی کے پاس آتا ہے اور آ کر یہ سوال کرتا ہے, پہلے خیال ڈالتا ہے کہ اچھا بتاؤ اللہ, اچھا بتاؤ کہ آسمان کو کس نے پیدا کیا؟ آپ دل ہی دل میں جواب دیتے ہیں اللہ نے پیدا کیا. وہ پوچھتا ہے کہ زمین کو کس نے پیدا کیا؟ آپ کہتے ہیں زمین کو اللہ نے پیدا کیا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں شیطان ایسے ہی خیالات ڈالتا جاتا ہے اور آپ جواب دیتے جاتے ہیں اور شیطان آپ کے پیچھے لگا رہتا ہے, یہاں تک کہ آپ کے اگلا سوال پوچھتا ہے اللہ کو کس نے پیدا کیا. جب سب کو کسی نے پیدا کیا ہے, اللہ نے سب کو پیدا کیا, اللہ کو کس نے پیدا کیا ہے, یہ سوال بھی شیطان تمہارے دل میں ڈالے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا, یہ وسوسے کی ایک شکل ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی. ایک تیسرا واقعہ ہم اور آپ کو, حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, خود اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس میں آیا اور آ کر کہنے لگا اللہ کے نبی میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو ایسا ہوتا ہے کہ میرے دل میں طرح طرح کے خیالات آتے ہیں, طرح طرح کے خیالات آتے ہیں, حتیٰ کہ میں نماز پڑھ ہی نہیں سکتا ہوں, نماز پڑھنا میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے, محال ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا وہ خاص قسم کا ایک شیطان ہے جسے خنزب کہا جاتا ہے, وہ نمازی کے پیچھے ہی خاص طور پہ لگتا ہے اور نماز میں نماز سے غافل کرنے وسوسے ڈالنے ہی کا وہ کام کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. بھائیو آپ اگر قرآن و سنت کے اندر سلف صالحین کی سیرتوں کے اندر دیکھیں یہ حقیقت آپ کے سامنے کھل کر آئے گی. علامہ ابن تیمیہ نے جو بات کہی وہ برحق ہے کہ ہر وہ آدمی جو اپنے معاملات میں بہت اچھا رہنا چاہتا ہے, پکا رہنا چاہتا ہے, جو اپنی عبادتوں کو بالکل سیدھا رکھنا چاہتا ہے, شیطان اس کے دل و دماغ کے اندر وسوسے ڈالنے کے چکر میں پڑ جاتا ہے. ایسی صورت میں اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو کیا سکھاتی ہے؟ وسوسے بہت ہو سکتے ہیں, طرح طرح کے ہو سکتے ہیں. آپ یقین رکھیں آپ کے ہر معاملے میں وسوسہ ڈال سکتا ہے, حتیٰ کہ آپ کھانا کھا رہے ہیں آپ کے دل میں خیال پیدا کرے گا یہ لقمہ حلال کا ہے کہ نہیں, اور حلال ہے تو پورا حلال ہے کہ نہیں, کہیں اس میں کوئی حرام کا کوئی شائبہ تو نہیں آ گیا. آپ کھائیں نہیں, نہیں کھائیں گے تو آپ کا جسم کا نقصان ہوگا, کھا لیں گے تو ذہنی طور پہ مستقل بے چین رہیں گے, اب وہ حرام لقمہ میرے پیٹ میں گیا, اب وہ میری غذا بنا, اب پتہ نہیں مجھ سے کون سا گناہ ہوگا, کون سی غلطی کروں گا. شیطان آپ کے ہر معاملے میں وسوسہ ڈال سکتا ہے, ہر معاملے میں وسوسہ ڈال سکتا ہے. ایسی صورت میں میری اور آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ بھائیو دیکھو یہ قرآن مجید, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, یہ اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا دین, یہ اللہ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت, یہ ہمارا اور آپ کا دین اسلام اتنا اچھا دین ہے, اتنا پیارا دین ہے کہ اس دین نے ہم اور آپ کو اس وسوسے کی بیماری سے چھٹکارا پانے کے کئی راستے سجھائیں, ایک نہیں کئی کئی راستے اس راستے اس نے سجائے. ان راستوں کو سیکھ کر ان کو آزمانے کی کوشش کریں. آپ یقین کریں کہ اگر یہ راستے آپ نے اپنا لیے بإذن اللہ اللہ کے حکم سے آپ کو اس وسوسے کی بیماری سے چھٹکارا مل جائے گا. میں پہلے ہی ایک بات بتا دیتا ہوں, جن لوگوں کو وسوسے کی یہ کیفیت ہلکی ہوگی ان کے لیے یہ مقابلہ آسان ہوگا, وہ ایک دو مرتبہ کی کوشش سے ہی پیچھا چھوڑا لیں گے. لیکن جن لوگوں کے اندر یہ وسوسے کی کیفیت شدید ہوگی ان کو چاہیے ہوگا کہ یہی راستے یہی عمل بار بار کرے, مقرر کرے, یہاں تک کہ یا تو شیطان پیچھے ہٹے گا یا پھر ہماری اور آپ کی زندگی کا خاتمہ ہو جائے. آپ یقین کریں یہی علاج ہے وسوسے کا, یہ مقابلہ ہے شیطان سے.
آپ کو جو آداب اسلامی شریعت نے سکھائے یہ شیطان سے آپ کا مقابلہ ہے. آپ اگر اس کو پہچان جائیں کہ یہ آپ کا شیطان سے مقابلہ ہے اور کچھ نہیں ہے تو پھر آپ کی زندگی میں یہ معاملہ بہت آسان ہو جاتا ہے. ہم اور آپ کو کیا اس سلسلے میں کرنا چاہیے, چاہے وہ وسوسے ایمان اور کفر کے مسائل کے سلسلے میں ہو, وہ وسوسے نماز روزہ جیسی عبادتوں کے سلسلے میں ہو, وہ وسوسے طہارت پاکی وضو وغیرہ کے سلسلے میں ہو, وہ وسوسے میرے اور آپ کے کھانے پینے معمولات زندگی سے متعلق ہو, وہ وسوسے پاکی صفائی سے متعلق ہو. اور آپ کو بتاؤں پاکی صفائی کا جو وسوسہ سب سے زیادہ شدید وسوسہ ہوتا ہے, سب سے شدید وسوسہ جو لوگوں کو آتا ہے پاکی صفائی کے سلسلے میں آتا ہے. اور اللہ حفاظت فرمائے جو لوگ اس میں مبتلا ہوتے ہیں, ان کی کیفیت دیکھتے ہیں ان پہ ترس آتا ہے, ان کے حق میں دعائیں نکلتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور ہم سب کو شفا دے دے, اتنے زیادہ پریشان حال لوگ ہوا کرتے ہیں. بھائیو وسوسہ کسی بھی قبیل کا ہو, کتنا ہی شدید ہو, کتنی ہی لمبی مدت سے آتا ہو, کتنی ہی شدت سے آتا ہو, آپ کو کچھ تعلیمات اسلامی شریعت نے دی ہیں, ان تعلیمات کی پابندی کر لیں اور یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان تعلیمات کے ذریعے آپ کو باہر نکال لے آئے گا. سب سے پہلی تعلیم کیا ہے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتائی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھایا کہ سب سے پہلے وسوسے کی اس حقیقت کو جان لو کہ یہ شیطان کا مکر ہے, وسوسہ یہ شیطان کا مکر ہے. ایسا نہیں کہ تم غلط ہو, ایسا نہیں کہ تمہارے اندر کمی ہے, مسئلہ یہ ہے کہ یہ شیطان کا مکر ہے. تمہیں اسے اپنی کمزوری کے طور پہ نہیں دیکھنا چاہیے, تمہیں اپنے اندر کے خلل کے طور پہ نہیں دیکھنا چاہیے. آدمی کو وسوسہ کیا ہوتا ہے, میں نے شاید کمی کر لی, میں نے شاید کوتاہی کر لی, مجھ سے شاید غلطی ہو گئی, مجھ سے شاید بھول ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا ادب یہ سکھایا وسوسے کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اس بات کو ماننا چاہیے کہ یہ جو بھی وسوسہ ہے یہ شیطان کا مکر ہے, آپ کی کمی نہیں ہے, آپ کی کمی نہیں ہے, یہ شیطان کا وسوسہ ہے. یہ سب سے پہلے آپ کو اپنے دل و دماغ کو بار بار یاد دلانا چاہیے. بار بار آپ بتائیں جب بھی کوئی وسوسہ ہے کہ یہ شیطان کی چال ہے, یہ شیطان کا مکر ہے, یہ شیطان کا حملہ ہے, یہ شیطانی وسوسہ, یہ شیطان کی طرف سے ڈالا گیا خیال ہے, یہ شیطانی کوشش ہے, شیطان میرے پیچھے لگا ہے, میں کچھ نہیں, میں اپنی جگہ صحیح ہوں, بس شیطان میرے پیچھے پڑا ہے. آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. میں نے ابھی آپ کو سنایا صحابی نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اللہ کے نبی ایسے ایسے خیالات آتے ہیں کہ جل کے کوئلہ ہو جانا اچھا لگتا ہے اس بات کے مقابلے کہ وہ بات جو دل میں آئی ہم زبان پہ لے آئیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الحمدللہ الذی رد امرہ الی قید الشیطان, کہا اللہ تعالیٰ کی تمام تعریف ہے جس نے ان تمام معاملات کو ایسی باتوں کو شیطان کے مکر میں شمار کیا ہے, انسان کے عمل میں نہیں شمار کیا. اللہ تعالیٰ نے انسان کے عمل میں نہیں شمار کیا. آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں, برے سا برا خیال آپ کے دل میں آئے آپ کچھ نہیں کر رہے, آپ کے دل میں خیال پہ خیال آتا جا رہا ہے, برے سے برا خیال آ رہا ہے, ایمان کے بارے میں, کفر کا معاملہ, نماز کے بارے میں, مسجدوں کے بارے میں, اللہ کے بارے میں, رسول اللہ کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, جو بھی غلط خیال آپ کو آتا ہے اس میں آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں, یہ آپ کا عمل نہیں, یہ شیطان کا کام. آیا آپ کے دماغ میں, آیا آپ کے دل میں ہے خیال, لیکن یہ خیال آپ کا نہیں شیطان کا ہے, یہ عمل آپ کا نہیں شیطان کا نہیں شیطان کا ہے. اور یہ خوشخبری اللہ کے نبی کی طرف سے سن لیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت پہ یہ کرم فرمایا ہے کہ اس امت کے دل میں جو خیالات آتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس پہ مؤاخذہ کرنے کے بجائے معافی دے دی ہے, جب تک بندہ خود ان خیالات کو عملی جامہ نہ پہنائے, جب تک ان خیالات پہ عمل نہ کرے تب تک اللہ تعالیٰ نے اسے معاف ہی کیا ہے. سبحان اللہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس خیال کے آنے میں آپ کا کوئی عمل دخل نہیں, وہ شیطان کا کام ہے. اور دوسرا یہ کہ آپ کے اندر خیال آنے کے باوجود اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کی کوئی گرفت نہیں, کوئی پکڑ نہیں. یہ خوشخبری سب سے پہلے آپ سن لیں اور یہ بنیاد ہے آپ کو اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے لیے. لوگ جو بے چین ہوتے ہیں نا وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں, ان کو ڈر لگتا ہے کہیں میں ایمان سے تو نہیں نکل گیا, ان کو ڈر لگتا ہے کہیں میری نماز تو ضائع نہیں ہو گئی, ان کو ڈر لگتا ہے کہیں میرا وضو تو باطل نہیں ہو گیا, ان کو ڈر لگتا ہے کہیں کہیں ناپاکی تو نہیں رہ گئی, ان کو ڈر لگتا ہے کہ بھائی کہیں کوئی کمی کوتاہی نہیں رہ گئی. کہا نہیں,
آپ کا اپنا عمل اپنی جگہ پہ صحیح ہے، دل میں آنے والے خیالات کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ یہ اسلامی شریعت نے آپ کو سب سے پہلا علاج بتایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو یہی بتایا، کہا یہ کئی جو شیطان ہے، یہ شیطان کا مکر ہے، اللہ نے اسے شیطان کے مکر میں شمار کیا، انسان کے عمل میں اللہ نے اس کا شمار نہیں کیا، پہلی بات۔ اور دوسری بات اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ادب سکھایا وہ یہ کہ وسوسے کا سب سے کامیاب علاج یہ ہے کہ آپ اس کی طرف توجہ ہی نہ دیں، اس کو اہمیت ہی نہ دیں۔ وہ خیال آتا ہے تو آپ سمجھیں اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں، آپ وضو کر کے فارغ ہوئے، آپ کو خیال آیا شاید میں نے کوئی چیز کم کر دی، آپ اپنے آپ سے کہیں نہیں میں نے سب پورا کیا ہے۔ آپ کے دل میں خیال آتا ہے کہ میں نے کہیں کچھ بھول تو نہیں دیا، کہا نہیں میں سب یاد ہے، میں نے سب صحیح کیا۔ وسوسے سے رکنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج یہ بتایا، ولینتہی، آدمی کو چاہیے کہ رک جائے، آدمی وسوسے کے پیچھے نہ پڑے۔ دیکھیں یاد رکھیں، وسوسہ صرف یہ خیال ہوتا ہے، اب اس خیال کے پیچھے انسان اگر پڑتا ہے تب وہ بیماری بنتا ہے۔ وسوسہ صرف ایک خیال ہوتا ہے، انسان جب اس کے پیچھے پڑتا ہے تو پھر وہ بیماری بن جاتا ہے۔ اور اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا ولینتہی، آدمی کو چاہیے کہ آدمی رک جائے، خیال آئے خیال کو جھٹک دے، جھاڑ دے، اس کے پیچھے نہ پڑے، اس کو اہمیت نہ دے، اس کی کوئی حیثیت نہیں، اس کا کوئی اعتبار نہیں، اس کو نظر انداز کر دے۔ اور آپ کو میں بتاؤں، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے وسوسے کی بیماری سے شفا دی ہے، ان لوگوں نے اپنے ذاتی تجربات میں یہ بات بارہا بتائی ہے کہ جب تک ہم نے یہ مسئلہ نہیں اپنایا، رکے نہیں ہم تک، تب تک کوئی علاج ہمارے حق میں مفید نہیں ہو سکا۔ کہا اہل علم سے مسائل پوچھتے پوچھتے تھک گئے، ہم دعا کرتے کرتے تھک گئے، لیکن یہ جو مسئلہ ہے اللہ کے نبی نے جو بتایا کہ رک جاؤ، باز آ جاؤ، آگے نہ بڑھو، اس پہ عمل جب تک نہیں کیا شفا نہیں ملی۔ اور جب یہ ہم نے کیا کہ وسوسوں کو نظر انداز کر دیا، اعراض کر لیا، رخ پھیر لیا، اہمیت نہیں دکھا، کچھ نہیں، چاہے جتنے خیال آئے وہ خیال ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں، نظر انداز کر دیا، تو وہاں سے شفا ملی ہے۔ بھائیو میں آپ کو بتاؤں، سلف صالحین میں سے بعض اپنے اس وسوسے کا مقابلہ کیسے کرتے تھے۔ سلف صالحین میں سے بعض نے لکھا ہے کہ میرے پیچھے وسوسے کی بیماری لگی تو میں نے اپنے وسوسے کا علاج اس طرح سے کیا کہ جب کبھی میرے دل میں ایسا کوئی خیال آتا، میں کہتا یہ خیال میں اسے نہیں مانوں گا جب تک دو گواہ لا کر تم نہ پیش کرو کہ میں نے غلطی کی ہے۔ اب ظاہر بات ہے آپ نے وضو تنہائی میں کیا، شیطان وسوسہ ڈال رہا ہے کہ آپ نے وضو میں غلطی کی، تو وہ اپنے آپ سے کہتے کہ نہیں تم دو گواہ لا کر پیش کرو کہ میں نے غلطی کی ہے تبھی مانوں گا۔ اب وہ دو گواہ پیش کرنے سے رہا، مجھے اپنے وسوسے کی طرف سے پریشانی بھی نہیں، اس طرح میں نے اپنے وسوسے سے چھٹکارا پایا۔ میرے بھائیو یہ علاج ہے اللہ کے نبی کا بتایا ہوا کہ آپ وسوسہ جو خیال ہوتا ہے ہر خیال کو جھٹک دے، جھاڑ دے، کہ غلط ہے، وہی صحیح ہے جو میں کر رہا ہوں، وہی صحیح ہے جو میں کر رہا ہوں، اس یقین کے ساتھ کریں۔ آپ اپنے دل کے وسوسے سے چھٹکارا پالیں، آپ اپنے دل کے وسوسے سے پیچھا چھڑائیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی یہ سبق سکھایا، ولینتہی، رک جاؤ، اپنے آپ کو روک لو، خیالات کی رو میں بہنے والے نہ بن جاؤ۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ ادب سکھایا۔ تیسرا ادب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھایا، کفر و ایمان کے سلسلے میں اگر آپ کے میرے دل میں وسوسے آتے ہیں، ایسے خیالات آتے ہیں جو کفر کے درجے کی باتیں ہیں، جو ایمان سے نکال دینے والی باتیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا، صحیح مسلم کی روایت میں، بخاری اور مسلم کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی، اللہ کے نبی نے کہا وَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ ثَلَاثًا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تین مرتبہ پناہ مانگے، یعنی اعوذ باللہ تین مرتبہ پڑھے، تین مرتبہ اعوذ باللہ پڑھے، ایک علاج اللہ کے نبی نے بیان فرمایا۔ جس کسی کو وسوسہ آئے، وسوسے کے پیچھے جانے کے بجائے تین مرتبہ اعوذ باللہ پڑھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور علاج یہ بتایا کہ آدمی یہ کہے آمنت باللہ ورسولہ، کوئی بھی غلط خیال آپ کے دل و دماغ میں ایمان اور کفر کے حوالے سے، شرک کے حوالے سے، اللہ تعالیٰ کے دین سے پھر جانے کے حوالے سے کوئی بھی غلط خیال آتا ہے، آپ کہے آمنت باللہ ورسولی، میں اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہوں، میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہوں، تین مرتبہ آمنت باللہ ورسولی کہے۔ ایک دوسری روایت میں تین مرتبہ کی صراحت اس سلسلے میں آئی ہے۔
تیسرا علاج اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بتایا کہ جب کبھی ایمان اور کفر کے کسی مسئلے سے متعلق وسوسہ اگر آئے تو اسلامی شریعت نے ہمیں سکھایا سورہ اخلاص پڑھ لو، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، یہ سورت پڑھ لو کہ یہ وسوسے کا علاج ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور اگر وسوسہ عام ہو، چاہے کفر و ایمان کے مسئلے میں ہو یا نماز کے سلسلے میں ہو، وضو کے سلسلے میں ہو، پاکی صفائی سے متعلق ہو، معمولات زندگی سے متعلق ہو، کسی بھی مسئلے سے متعلق آپ کے دل میں وسوسہ آئے، اللہ کے نبی نے مزید آداب یہ بتائے، آدمی کو چاہیے کہ اپنے بائیں طرف 3 مرتبہ ہلکے سے تھوک لے. تھوکنا کسے کہتے ہیں؟ ایسی پھونک مارنا جس میں ہلکے سے تھوک کے چھینٹے ہوں، پورا تھوک نہیں، ہلکی سی پھونک مارنا جس میں چھینٹے ہوں ہلکے سے تھوک کے، لیفٹ سائڈ میں اپنے بائیں طرف 3 مرتبہ تھوک لے، اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب بھی سکھایا کہ آدمی کو چاہیے کہ جب کبھی ایسا کوئی خیال آئے تو اعوذ باللہ بار بار پڑھ لیا کرے، اعوذ باللہ بار بار پڑھ لیا کرے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے آداب ہیں. حاضرین گرامی، جو بات، جو پیغام مجھے آپ حضرات اور خواتین کو دینا ہے وہ یہ کہ وسوسہ شیطان کا ایک ہتھیار ہے. شیطان انسان کے خلاف بہت سارے ہتھیار آزماتا ہے، اور جن لوگوں کو وسوسے میں مبتلا کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، اور کامیاب کیسے ہوتا ہے؟ وسوسہ سب کے دل میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن بہت سارے لوگ اسے نظر انداز کر کے نکل جاتے ہیں. بہت سارے لوگوں کو اس کی اہمیت بھی نہیں دیتے، وہ نکل جاتے ہیں، لیکن جو لوگ اسے اہمیت دے کر اس کے پیچھے پڑتے ہیں، شیطان پھر وسوسے کو ایسا ہتھیار بنا لیتا ہے کہ اسی ہتھیار کے ذریعے انہیں پریشان کیے رہتا ہے. ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے یہ جو آداب ہیں جن کا مختصر سا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا، ان آداب کا آدمی خود کو پابند کر لے، اپنے آپ کو ان تمام چیزوں کا پابند کرے، اور سب سے بڑھ کر اول و آخر اللہ تبارک و تعالیٰ سے کثرت سے دعا کرے، کثرت سے دعا کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو جب ہوا تھا، اس موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 سورتیں کثرت سے پڑھتے رہنے، بطور دعا کے پڑھتے رہنے کی تلقین کی تھی. ان میں سے ایک سورہ ناس بھی تھی، اور سورہ ناس میں ایک دعا یہ بھی ہے، من شر الوسواس الخناس، میں وسوسہ ڈالنے والے اور پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے شر سے بھی پناہ مانگتا ہوں. من شر الوسواس الخناس، وہ وسوسہ ڈالنے والا اور ہمارے مقابلے پہ پیچھے ہٹ جانے والا، پھر دوبارہ پلٹ کر کثرت سے وسوسہ ڈالنے والا، پھر پیچھے ہٹ جانے والا، یہ جو مستقل جنگ لڑنے والا شیطان ہے، اس شیطان کے شر سے بھی میں پناہ مانگتا ہوں. یہ جو دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن آیت کی شکل میں سکھائی گئی، یہ دعا بھی کثرت سے کرے، اور ویسے بھی عام دعا اپنے الفاظ میں اپنے انداز میں بھی آدمی کرے، اس لیے کہ اللہ مدد کرے. کوئی بیماری مشکل نہیں ہے، اور کسی بیماری سے شفا کوئی بڑا کام نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی لگن سے دعا آپ کو اس وسوسے کی بیماری سے نکلنے میں مدد دے گی. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو وسوسے کی حقیقت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو وسوسے کی اس بیماری سے محفوظ رکھے، اور ہم میں سے جو لوگ مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کے ہر شر سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.